بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، پیشاب کی بندش اور پتھری کا نبوی علاج آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک آدمی آیا اور یہ کہا کہ اس کے والد کا پیشاب رک گیا ہے اور پیشاب میں پتھری آ گئی ہے. انہوں نے دعا سکھائی جو انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کی تھی. دعا یہ ہے: ربنا الذی فی السماء تقدس اسمک امرک فی السماء والارض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين فأنزل شفاء من شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجع. ہمارا رب جو آسمان میں ہے مقدس ہے، تیرا نام تیرا حکم زمین و آسمان میں ہے، جس طرح تیری رحمت آسمان میں ہے، پس ڈال دے اپنی رحمت زمین میں. ہمارے گناہ اور ہماری خطائیں معاف فرما. تو ہی پاکیزہ ہستیوں کا رب ہے، اپنی شفا سے شفا اور اپنی رحمت سے رحمت اس بیماری پر نازل فرما. امام نسائی رحم اللہ علیہ نے بیان کیا کہ دو شخص عراق سے کسی کے پیشاب کی شکایت لے کر آئے. لوگوں نے حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کی نشاندہی کی تو حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ جسے یا جس کے بھائی کو یہ شکایت ہو اسے پڑھیں. بیمار اس دعا کو پڑھتا رہے، یا نہ ہو سکے تو کوئی دوسرا شخص پڑھ کر اس پر دم کرے، یا کاغذ میں لکھ کر اس کا پانی پلائے، انشاءاللہ شفا حاصل ہوگا. ویڈیو کو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.